ہم کسی سے برے تعلقات نہیں چاہتے لیکن ہم کسی کی غلامی نہیں چاہتے. اور اب آپ کو پتا چلنا چاہیے کہ غلامی کی آپ کو کتنی بڑی قیمت اٹھانی پڑی. پہلے ایک منٹ باپ ہی نہیں, ابھی نہیں, ابھی نہیں. انشاءاللہ اب میں نے آپ نے میری اب بات سنی ہے, میں اب آپ کو کیا کہنے کی کوشش کروں گا. دیکھیں ہمارے ساتھ